258वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तिलावत। पहला तवारीख उसका 22वां बाब दूसरी आयत से लेकर 23वें बाब की 32वीं आयत तक। और दाऊद ने हुक्म दिया कि उन परदेसियों को जो इसराइल के मुल्क में थे जमा करें, और उसने संग तराश मुकर्रर किए कि खुदा के घर के बनाने के लिए पत्थर काट कर घड़े। और दाऊद ने दरवाजों के कवाड़ों की कीलों और कब्जों के लिए बहुत सा लोहा और इतना पीतल के तोल से बाहर था, और देवदार के बेशुमार लट्ठे तैयार किए, क्योंकि सेदानी और सूरी देवदार के लट्ठे कसरत से दाऊद के पास लाते थे। और दाऊद ने कहा कि मेरा बेटा सुलेमान लड़का और ना तजर्बाकार है, और जरूर है कि वो घर जो खुदावंद के लिए बनाया जाए नहायत अजीमुल शान हो, और सब मुल्कों में उसका नाम और शोहरत हो, सो मैं उसके लिए तैयारी करूंगा। चुनाचे दाऊद ने अपने मरने से पहले बहुत तैयारी की। तब उसने अपने बेटे सुलेमान को बुलाया और उसे ताकीद की कि खुदावंद इसराइल के खुदा के लिए एक घर बनाए। और दाऊद ने अपने बेटे सुलेमान से कहा, यह तो खुद मेरे दिल में था कि खुदावंद अपने खुदा के नाम के लिए एक घर बनाऊं, लेकिन खुदावंद का कलाम मुझे पहुंचा कि तूने बहुत खून रेजी की है और बड़ी बड़ी लड़ाइयां लड़ा है, सो तू मेरे नाम के लिए घर ना बनाना, क्योंकि तूने जमीन पर मेरे सामने बहुत खून बहाया है। देख, तुझसे एक बेटा पैदा होगा, वो मर्दे सुलह होगा, और मैं उसे चारों तरफ के सब दुश्मनों से अमन बख्शूंगा, क्योंकि सुलेमान उसका नाम होगा, और मैं उसके अयाम में इसराइल को अमन व अमान बख्शूंगा। वही मेरे नाम के लिए एक घर बनाएगा। वो मेरा बेटा होगा और मैं उसका बाप होऊंगा, और मैं इसराइल पर उसकी सल्तनत का तख्त अबद तक कायम रखूंगा। अब ऐ मेरे बेटे, खुदावंद तेरे साथ रहे और तू इकबालमंद हो, और खुदावंद अपने खुदा का घर बना जैसा उसने तेरे हक में फरमाया है। अब खुदावंद तुझे अकल व दनाई बख्शे और इसराइल की बाबत तेरी हिदायत करे, ताकि तू खुदावंद अपने खुदा की शरीयत को मानता रहे। तब तू इकबालमंद होगा, बशर्ते कि तू उन आयन और अहकाम पर जो खुदावंद ने मूसा को इसराइल के लिए दिए एहतियात करके अमल करे। सो हिम्मत बांध और हौसला रख, खौफ ना कर, हिरासा ना हो। देख, मैंने मुशक्कत से खुदावंद के घर के लिए 1,00,000 कंतार सोना और 10,00,000 कंतार चांदी और बेअंदाजा पीतल और लोहा तैयार किया है, क्योंकि वो कसरत से हैं। और लकड़ी और पत्थर भी मैंने तैयार किए हैं, और तू उनको और बढ़ा सकता है। और बहुत से कारीगर पत्थर और लकड़ी के काटने और तराशने वाले और सब तरह के हुनरमंद जो किस्म किस्म के काम में माहिर हैं तेरे पास हैं। सोने और चांदी और पीतल और लोहे का कुछ हिसाब नहीं है। सो उठ और काम में लग जा, और खुदावंद तेरे साथ रहे। इसके अलावा दाऊद ने इसराइल के सब सरदारों को अपने बेटे सुलेमान की मदद का हुक्म दिया और कहा, क्या खुदावंद तुम्हारा खुदा तुम्हारे साथ नहीं है? और क्या उसने तुमको चारों तरफ चैन नहीं दिया है? क्योंकि उसने इस मुल्क के बाशिंदों को मेरे हाथ में कर दिया है, और मुल्क खुदावंद और उसके लोगों के आगे मगलूब हुआ है। सो अब तुम अपने दिल को और अपनी जान को खुदावंद अपने खुदा की तलाश में लगाओ, और उठो और खुदावंद खुदा का मक़दस बनाओ, ताकि तुम खुदावंद के अहद के संदूक को और खुदा के पाक बर्तनों को उस घर में जो खुदावंद के नाम का बनेगा ले आओ। पहला तवारीख उसका 23वां बाब। अब दाऊद
بوڑھا اور عمر رسیدہ ہو گیا تھا، سو اس نے اپنے بیٹے سلیمان کو اسرائیل کا بادشاہ بنایا، اور اس نے اسرائیل کے سب سرداروں کو کاہنوں اور لاویوں سمیت اکٹھا کیا، اور 30 برس کے اور اس سے زیادہ عمر کے لاوی گنے گئے، اور ان کی گنتی ایک ایک آدمی کو شمار کر کے 38,000 تھی۔ ان میں سے 24,000 خداوند کے گھر کے کام کی نگرانی پر مقرر ہوئے، اور 6,000 سردار اور منصف تھے، اور 4,000 تربان تھے، اور 4,000 ان سازوں سے خداوند کی تعریف کرتے تھے جن کو میں نے یعنی داؤد نے مدح سرائی کے لیے بنایا تھا۔ اور داؤد نے ان کو جیرسون کہات اور مراری نام بنی لاوی کے فریقوں میں تقسیم کیا۔ جیرسونیوں میں سے یہ تھے لادان اور سمئی۔ لادان کے بیٹے سردار یحییل اور زیتام اور یوائیل، یہ 3 تھے۔ سمئی کے بیٹے سلومیت اور حزیل اور ہاران، یہ 3 تھے۔ یہ لادان کے آبائی خاندانوں کے سردار تھے، اور سمئی کے بیٹے یہت، زینا، یواؤس اور بریہ، یہ 4 سمئی کے بیٹے تھے۔ اول یہت تھا اور زیزا دوسرا، اور یواؤس اور بریہ کے بیٹے بہت نہ تھے، اس سبب سے وہ ایک ہی آبائی خاندان میں گنے گئے۔ اور کہات کے بیٹے امرام، اظہار، حبرون اور عزیل، یہ 4 تھے۔ امرام کے بیٹے ہارون اور موسیٰ تھے، اور ہارون الگ کیا گیا تاکہ وہ اور اس کے بیٹے ہمیشہ پاک ترین چیزوں کی تقدیس کیا کریں، اور سدا خداوند کے آگے بخور جلائیں اور اس کی خدمت کریں اور اس کا نام لے کر برکت دیں۔ رہا مرد خدا موسیٰ، سو اس کے بیٹے لاوی کے قبیلہ میں گنے گئے، اور موسیٰ کے بیٹے جیرسوم اور الیعزر تھے، اور جیرسوم کا بیٹا سبوائیل سردار تھا، اور الیعزر کا بیٹا رہبیہ سردار تھا، اور الیعزر کے اور بیٹے نہ تھے، پر رہبیہ کے بہت سے بیٹے تھے۔ اظہار کا بیٹا سلومیت سردار تھا۔ حبرون کے بیٹوں میں اول یریا، امریا دوسرا، یحزیل تیسرا، اور یکمعام چوتھا تھا۔ عزیل کے بیٹوں میں اول میکا سردار اور یسیہ دوسرا تھا۔ مراری کے بیٹے محلی اور موشی، اور محلی کے بیٹے الیعزر اور کیس تھے، اور الیعزر مر گیا، اور اس کے کوئی بیٹا نہ تھا، فقط بیٹیاں تھیں، اور ان کے بھائی کیس کے بیٹوں نے ان سے بیاہ کیا۔ موشی کے بیٹے محلی اور ایدر اور یریموت، یہ 3 تھے۔ لاوی کے بیٹے یہی تھے جو اپنے اپنے آبائی خاندان کے مطابق تھے۔ ان کے آبائی خاندانوں کے سردار جیسا وہ نام بنام ایک ایک کر کے گنے گئے یہی ہیں۔ وہ 20 برس اور اس سے اوپر کی عمر سے خداوند کے گھر کی خدمت کا کام کرتے تھے، کیونکہ داؤد نے کہا کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے اپنے لوگوں کو آرام دیا ہے، اور وہ ابد تک یروشلم میں سکونت کرے گا، اور لاویوں کو بھی مسکن اور اس کی خدمت کے سب ظروف کو پھر کبھی اٹھانا نہ پڑے گا، کیونکہ داؤد کی پچھلی باتوں کے موافق بنی لاوی جو 20 برس اور اس سے زیادہ عمر کے تھے گنے گئے، کیونکہ ان کا کام یہ تھا کہ خداوند کے گھر کی خدمت کے وقت صحنوں اور کوٹھڑیوں میں اور سب مقدس چیزوں کے پاک کرنے میں، یعنی خدا کے گھر کی خدمت کے کام میں بنی ہارون کی مدد کریں، اور نظر کی روٹی کا اور میدہ کی نظر کی قربانی کا، خواہ وہ بے خمیری روٹیوں یا توے پر کی پکی ہوئی چیزوں یا تلی ہوئی چیزوں کی ہو، اور ہر طرح کے تول اور ناپ کا کام کریں، اور ہر صبح اور شام کو کھڑے ہو کر خداوند کی شکر گزاری اور ستائش کریں، اور سبتوں اور نئے چاندوں اور مقررہ عیدوں میں ہمیشہ خداوند کے حضور پوری تعداد میں سب سوختنی قربانیاں
اس قاعدہ کے مطابق جو ان کے بارے میں ہے چڑھایا کریں، اور خداوند کے گھر کی خدمت کو انجام دینے کے لیے خیمہ اجتماع کی حفاظت اور مقدس کی نگرانی اور اپنے بھائی بنی ہارون کی اطاعت کریں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔